नाजरीन, आप देख रहे हैं डॉक्टर खान्स मेडिकल ज़ोन। ये हमारा 62वां एपिसोड है। इन तमाम एपिसोड्स में हमने मुख्तलिफ़ बीमारियों के ताल्लुक़ से आपको जानकारी दी। कहा जाता है कि बीमारियों का लाहक होना हमारी बेएहतियाती और गलत किस्म के ग़िज़ा के इस्तेमाल से होता है। लिहाजा आज हम आपके लिए एक ऐसा प्रोग्राम लेकर आए हैं जिसमें डॉक्टर साहब बताएंगे कि किस तरह की ग़िज़ा का इस्तेमाल इंसानी और जिस्मानी सेहत के लिए मुफीद साबित होता है, यानी मुतवाज़न ग़िज़ा, बैलेंस डाइटिंग। तो आइए हम लोग सुनते हैं डॉक्टर साहब को बैलेंस डाइटिंग के ताल्लुक़ से। मुझे यहाँ एक बच्चों की एक नज़्म याद आती है, मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा। देकर दावत चूहों ने बिल्ली को दी बटर चिकन। देकर दावत चूहों ने बिल्ली को दी बटर चिकन। बिल्ली ने खाकर ये बोला, बटर चिकन तो खूब रही, फिर भी तुम्हारी बात कहा। क्या बात है। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि चूहों पर क्या गुजरी होगी। आइए सुनते हैं डॉक्टर साहब को। डॉक्टर साहब, मेडिकल ज़ोन के इस एपिसोड में आप सबको हम खुशामदीद कहते हैं। हमारी पूरी टीम की तरफ से, जिसमें इस सिलसिले में जो भी काम कर रहे हैं हमारी तरफ से, उन सब की तरफ से आपकी खिदमत में तस्लीमात। आज एक अजीब मौजू लेकर हम हाजिर हुए हैं आपके पास। ये एक साहब हैं जिनका नाम ज़बीउल्लाह है। उन्होंने एक न्यूट्रिशन पे एक सवाल किया है। न्यूट्रिशन यानी ग़िज़ाइयत हमारी कैसी हो, इसके मुताल्लिक़ उन्होंने पूछा है। अब उनका सवाल ये है कि हर डॉक्टर, हर किस्म के हकीम साहब, हर तरह के लोग जो है, अब उनको ये मशवरा देते हैं कि हमारा डाइट एक बैलेंस डाइट हो। अब ये ज़बीउल्लाह साहब का क्वेश्चन ये है कि दरअसल बैलेंस डाइट का मतलब क्या है? क्या हमें अपनी ग़िज़ाओं को तराजू में रख के तोल के बैलेंस करना है, या मुझसे पूछ रहे हैं वो तशरीह के साथ बताएं कि बैलेंस डाइट का मतलब क्या है। इससे पहले कि मैं आपको बैलेंस डाइट के मुताल्लिक़ बताऊं, मैं ये बता देना चाहता हूं आपको कि हमारी जो डाइट है उसका असर हमारी सेहत पे बहुत ज़्यादा पड़ता है, बहुत ज़्यादा पड़ता है। जैसे अगर हम बहुत मसालेदार अगर कोई चीज़ें हम लोग खाते हैं तो ये चीज़ से हमें हमारे हाजिमे पे फ़र्क पड़ता। जिसका हाजिमा कमज़ोर है उसके लिए तो ये इस टाइप की जो चीज़ें हैं ये बहुत ज़्यादा फ़र्क ला सकती हैं। एक तो वो हो गया। दूसरी बात यह है कि हमारे पास से आजकल जो भी ग़िज़ाएँ बन रही हैं उस पर सिर्फ दो चीज़ें होती हैं, एक सालन और एक खाना, या रोटी या चखना, कुछ इस तरह से। उसके अलावा कोई तीसरी चीज़ हमारे पास नहीं होती। ये तीसरी चीज़ क्या होती है? तीसरी चीज़ ये है कि इसमें कुछ फल शामिल हों, कुछ अलग अलग किस्म की सब्ज़ियाँ शामिल हों। ये तमाम चीज़ें अगर हासिल कर सकते हैं तो इसके साथ अगर हम ग़िज़ा खाएंगे तो इसे बैलेंस डाइट कहा जाता है। लेकिन अब एक और सवाल ये पैदा होता है कि इस तरह का बैलेंस डाइट लेने के लिए हमें जो है बहुत ज़्यादा पैसे खर्च करने पड़ते हैं, जो आजकल लोगों के पास बहुत कम है। तो इसके लिए क्या करें? बैलेंस डाइट कैसे हो सकता है? बैलेंस डाइट का मतलब ये हुआ कि इसमें जो है हर तरह के विटामिन्स, हर तरह के प्रोटीन, हर तरह की ग्लूकोज, सब चीज़ें तमाम सब बराबर के हों। जिसकी वजह से क्या होगा, जैसे अगर अलग किस्म की ग़िज़ाएँ अगर हम लेते हैं तो हमारी जिल्द अच्छी जवान रहेगी। अगर हम लोग विटामिन ए एंड डी का इस्तेमाल ज़्यादा रखते हैं तो हमारी आँखों की रोशनी अच्छी रहेगी, बीनाई हमारी बहुत तेज़ रहेगी। और अगर हम लोग अपनी जिल्द की हिफाजत नहीं करते, जिसे धोने के लिए जिसे चिकनाहट दे करके नहीं करेंगे तो झुर्रियाँ आ जाती हैं, यहाँ झुर्रियाँ आ जाएंगी, यहाँ झुर्रियाँ आ जाती हैं और जिल्द पे झुर्रियाँ आ जाती हैं। एक तो वो हो गया। और दूसरी बात यह है कि हमारे जिस्म में जो दिल हरकत करता है, अब उसके लिए अच्छा खून, सेहतमंद खून का होना बहुत ज़रूरी। सेहतमंद खून का मतलब यह है कि ऐसा खून जिसमें कोलेस्ट्रॉल मौजूद ना हो। एक तो वो हो गई बात। तीसरी बात यह है कि अब हमारे गुर्दों के लिए क्या करना चाहिए, फेफड़ों के लिए क्या करना चाहिए, आँखों के लिए क्या करना चाहिए, नाक के लिए, कान के लिए, इस तरह से अलग अलग किस्म के जो काम हैं अब उसके लिए हो। अब जैसे
ہمیں کوئی کسی خاص قسم کی غذا کی ضرورت نہیں پڑتی اگر گردوں کو صحت مند رکھنا ہے ہم کو۔ گردوں کی صحت کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے کہ تیز مسالے دار چیزیں کم کھائیں اور پانی کا استعمال بہت زیادہ کریں۔ پانی کا استعمال زیادہ کریں گے تو سمجھیے کہ ہمارے گردے دھل گئے، ہمارے گردے جو ہے بہت آسانی کے ساتھ پورا کام کر سکتے ہیں۔ اب بات آتی ہے پھیپھڑوں کی۔ پھیپھڑوں کے لیے ہمیں کیا چاہیے؟ اچھی سانس جس میں آکسیجن بھری ہوئی ہو۔ اس کے لیے کیا کرنا ہے؟ ایک تو صبح اٹھ کر کے صبح اٹھیں گے، صبح اٹھ کر کے ہم چہل قدمی کرتے ہیں تو اس سے کیا ہوگا کہ رات بھر لوگ پارکوں کو کیوں جاتے ہیں، یہ بھی آپ کی بات وضاحت کر دینا چاہتا ہوں۔ پارک میں بہت زیادہ پیڑ اور جھاڑ جھڑولے پودے وغیرہ رہتے ہیں۔ ان کا کام کیا ہے؟ پوری رات بھر یہ جو ہے آکسیجن لے کر کے کاربن ڈائی آکسائڈ ختم کر کے آکسیجن صبح میں تیار چھوڑتے ہیں۔ 4 بجے کے بعد جو بھی ہوا آپ لیں گے اس میں بہت زیادہ مقدار میں آکسیجن رہتی ہے۔ جب آکسیجن رہتا ہے تو ہماری جلد اچھی رہے گی، بہت سی چیزوں کا ہمیں کافی فائدہ پہنچتا ہے۔ تو بات اب یہ ہے کہ اب بیلنس ڈائٹ کے اوپر ہم پھر واپس آتے ہیں۔ ہمیں جو ہے ہر قسم کی غذا کا ہونا بہت ہی ضروری ہے۔ اب ہمارے غذا میں کن کن چیزوں کو شامل کرنا ہے؟ بھاجی پتہ تو بہت آسانی سے ملتا ہے، 10 روپے 15 روپے میں ایک وہ کٹا ہی مل جائے گا آپ کو۔ اس کا ایک کٹا لے کر کے اس کو چنیں، اس میں سے اس کی جڑ الگ کریں، لے کر کے اس کی تھوڑی سی بھاجی بنائیں، بھاجی کی سبزی سے بنائیے۔ اب اس کے علاوہ جو ہے الگ قسم کے کچھ قسم کے ترکاریاں، ایک آلو لیا، اپنے ایک نوکل لیا، ایک یہ لیا، ایک اس طرح سے وہ لے کر کے ان کو کاٹیں گے آپ، ٹماٹر ڈالیں گے اس میں، اب املی ڈالیں گے اس میں، تھوڑے سے مرچ مسالے لگائیں گے تو جو ہے ہمیں املی کا بھی فائدہ مل گیا، ٹماٹر کا بھی فائدہ ملا، آلو کا بھی فائدہ ملا۔ تو اس طرح سے جو ہے ہر قسم کی غذا کو ہم لوگ لیتے ہیں تو ہمیں آرام کے ساتھ ہمیں بھرپور غذا ہمیں مل سکتی ہے۔ لیکن یہاں ایک بات مصیبت یہ ہے کہ ان دنوں ایک بہت زبردست تبدیلی میں دیکھ رہا ہوں۔ اب وہ تبدیلی یہ ہے کہ آج کل ہمارے بچے جو ہے ان غذاؤں کو بالکل نہیں پسند کرتے۔ ان کا رجحان وہ پیزا کی طرف چلا گیا ہے، ان کا رجحان ریپ کی طرف چلا گیا ہے، نوڈلز کی طرف چلا گیا ہے، الگ الگ قسم کے نئے پکوانوں کی طرف چلا گیا ہے۔ تو اس طرح کے پکوانوں میں کیا ہوگا کہ بیلنس ڈائٹ نہیں ملتا ہم کو۔ تو بچے ہمارے یہ شکایت لے کر آتے ہیں کہ ان کے بال گر رہے ہیں، چہرے پہ جھریاں آ گئی ہے، اور ان کے جلد میں جو ہے وہ چمکاہٹ، وہ جوانی اور یہ تمام چیزیں بالکل نہیں ہیں ان کے پاس۔ تو اس طرح سے ان لوگوں کو دینا بہت ضروری ہے۔ دودھ کا تو کوئی استعمال ہی نہیں کرتا۔ آج کل کیا ہو گیا، آج کل کے بچوں میں کیا ہو گیا ہے کہ تھوڑا سا بھی اگر 500 گرامز کا وزن بھی بڑھتا ہے، 1 کلو وزن بھی بڑھتا ہے تو جو ہے مشکل ہو جاتی ہے۔ ان لوگوں کے لیے بہت زبردست مشکل ہوتی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ایک اسکیل لے کر آتے ہیں، ہر روز کھڑیں گے، دیکھیں گے، کریں گے، 500 گرامز کا بھی اگر وزن بڑھ جاتا ہے ان کو تو ان کے لیے پریشانی کھڑی ہو جاتی ہے۔ تو اس طرح سے بیلنس ڈائٹ فوت ہوتا جا رہا ہے۔ تو اس کے لیے ہمیں چاہیے کہ گھر میں ہم جو بناتے ہیں غذا، ان کو یہ تاکید کرنی ہے کہ تھوڑے ٹماٹر زیادہ ڈالیں، تھوڑے سے آلو وغیرہ سبزی وغیرہ ڈالیں، ایسا کرو۔ اور اس کے علاوہ چکن وغیرہ کھاتے ہیں، مٹن وغیرہ کھاتے ہیں تو چکن کی بھی 1 پیس لے لیں گے۔ تو اب اس میں جو ہے کولیسٹرول کو کم کرنے کے لیے بہت سی غذائیں کم ہے، کولیسٹرول کو بڑھانے کے لیے غذائیں بہت ہیں۔ اب یہاں کیا ہے، کولیسٹرول ایک بار ہم پھر اگلی بار لیں گے کہ کولیسٹرول میں بھی ہمارا کولیسٹرول جو ہے ایک بیڈ کولیسٹرول ہے، ایک گڈ کولیسٹرول ہے۔ وہ کس میں سے بیڈ ملے گا، کس میں سے گڈ کولیسٹرول ملے گا، اس کے اوپر بات ہم پھر کبھی کریں گے۔ تو لہٰذا یہ کولیسٹرول کو ذہن میں رکھتے ہوئے، موٹاپے کو ذہن میں رکھتے ہوئے بہت سے لوگ جو ہے بہت سی چیزوں کو کم کر لیتے ہیں۔ تو لہٰذا ہمیں کیا چاہیے کہ ہر قسم کا تھوڑا سا، یعنی سمجھو 2 ٹماٹر لے کے تو اس کا بیج نکال کے کھائیں گے، کیونکہ بیج نکالنے سے کیا ہوگا، بیج بہت زیادہ مخفف ہوتا ہے، اس میں بھی بہت زیادہ وٹامنز ہوتے ہیں، لیکن زیادہ ہضم نہیں ہوتا، وہ دیر ہضم ہے۔ ٹماٹر ہضم ہو جائے گا لیکن اس کا یہ جو ہے ہضم نہیں ہوتا ہے۔ تو لہٰذا بیج کو ہٹا کر آپ لیں گے تو بڑی اچھی بات رہے گی۔ اور روٹی بھی لیں گے، تھوڑی سبزی بھی لیں گے۔ راگی کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہو رہا۔ راگی میں جو ہے بہت زیادہ کیلشیم ہوتا ہے، مگر ہم لوگ تو نہیں لیں گے۔ اور یہ راگی کا جو راشن ہے وہ صرف ساؤتھ میں ہی پایا جاتا ہے، یہ نارتھ میں بالکل نہیں ہے۔ یہ نارتھ میں جو ہے راگی کا رواج ہی بالکل نہیں ہے۔ تو بہرحال ہمیں جو ہے کیلشیم کی اگر بھرپور مقدار لینی ہو تو راگی کا استعمال کریں گے تو بہت ہی بہتر ہوتا ہے۔ تو اس طرح سے سب چیزیں لیں گے تو ہماری جلد بھی صحیح اچھی رہتی ہے، آنکھ بھی ہماری اچھی رہتی ہے، ہمارا دماغ بھی تر و تازہ رہتا ہے، ہماری صحت مند زندگی بالکل اطمینان کے ساتھ پورے اس کے ساتھ چلتا ہوگا۔ اور ترکاریاں، دال، دانے، سبزیاں،
चिकन वगैरह भी छोटे गिलास में, छाछ भी पिएं आप। दूध और दही को जो है आप लोग सर्दी की वजह से छोड़ देते हैं, नहीं है, छाछ जो है बहुत ही ज़्यादा मुक़वी चीज़ है, इसका भी इस्तेमाल करें। बच्चों के टेबल के ऊपर थोड़ी सी छाछ दे देंगे, पर फिर उसके इस तरह से सब करेंगे तो माशाल्लाह बच्चे जो है अपने दिमागी तौर पर माशाल्लाह बिल्कुल अच्छे रहेंगे। अच्छा, यहाँ एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जनाब ज़बीउल्लाह साहब का ताल्लुक़ जो है मद्दूर से है। ये मद्दूर शहर जो है मैसूर के करीब इलाके में है, जो कर्नाटक का इलाका है। तो उन्होंने इस बात का एक एतराफ़ किया, मुझे बहुत अच्छा लगा, बल्कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। उन्होंने कहा है कि वो पेशे से मोटर के मैकेनिक हैं, लेकिन आज भी उनका ताल्लुक़ उर्दू से बहुत ज़्यादा है। क्या है उनका उर्दू का ताल्लुक़? इनके पास लिखते हैं कि इनके पास बहुत ज़्यादा इब्न सफ़ी की किताबें भरी पड़ी हैं, उनके पास बहुत ज़्यादा इब्न सफ़ी की किताबें। वो जब भी फुर्सत मिलती है उनको, वो इब्न सफ़ी की कोई ना कोई किताब लेके पढ़ते। और उनका इतराफ़ है कि ये जो है जितनी भी उर्दू बोलते हैं, इतनी भी उर्दू सीखते हैं, अब उन्होंने सिर्फ इब्न सफ़ी से ही उर्दू का नया सबक लिया है। अब ज़बीउल्लाह साहब को मैं क्या बताऊं, मुबारकबाद देना ज़रूर चाहूँगा मैं कि जैसे ज़बीउल्लाह साहब इब्न सफ़ी के शागिर्द अपने आप को कहलाते हैं, बिल्कुल उसी तरह ये अहखर भी, हमने भी, बल्कि हमारा सारा ग्रुप जो है, हम जो इब्न सफ़ी के ही शागिर्द हैं। यानी मतलब उनकी किताबों को लेकर पढ़ना। उनका एक कैरेक्टर है फरीदी, और दूसरा कैरेक्टर है हमीद, तीसरा कैरेक्टर है क़ासिम, और एक कैरेक्टर है अनवर, रशीदा वगैरह वगैरह वगैरह। अब उनके जो नावलों में जो विलन जो होते हैं, उसमें डॉक्टर ड्रेड है, थ्रेसा बिम्बल भी, बोहेमिया, तो इस तरह की तमाम चीज़ों को आज भी हम लोग याद रखे हैं, क्योंकि तमाम के तमाम लोग जो है इब्न सफ़ी से ही हमने भी उर्दू सीखी है। तो आज वो इंतकाल फरमा गए, मगर वो ज़िंदा जावेद बनकर रह गए हैं। तो लिहाजा बात हो रही थी, अब मैं भी अपने ज़बीउल्लाह साहब को मुबारकबाद देता हूँ कि आप भी इब्न सफ़ी को पसंद करते हैं, उनकी किताबों का ज़ख़ीरा आप रखे हैं। ये बहुत बड़ी बात है, ये बहुत ही बड़ी बात है। ये आप उर्दू को ज़िंदा रखिए, इंशाअल्लाह बिल्कुल सही हो जाएगा। अब मैं फिर एक बार मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि जो है आप इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए दूसरों को भी बोलेंगे, इसलिए कि ये बड़ा ही काम का है भाई, बड़ा काम का सिलसिला है। हम लोग जो है, हमारे पास इतना फालतू वक्त नहीं है कि बेकार में जो है इसके ऊपर ख़र्च करके आपको देने के लिए हम जो कोशिश करते हैं, इसका मतलब यही हुआ कि हम चाहते हैं कि आप जो है अपने आप को सेहतमंद ज़िंदगी बना के रखें। और ये कुछ मुश्किल नहीं है, आप कुछ ना कुछ सवाल आप पूछते रहेंगे हमें, कुछ ना कुछ सवाल तो हम जवाब देते रहेंगे। तो लिहाजा आज का सवाल न्यूट्रिशन के ऊपर था। बहुत सी चीज़ें मैंने बतलाई आपको। जैसे चावल है, चावल में आपको स्टार्च मिलेगा, गेहूँ है, गेहूँ में आपको प्रोटीन और दूसरे बहुत सी चीज़ें मिलेंगे। गेहूँ के छिलके में जो है बहुत ज़्यादा बी कॉम्प्लेक्स रहता है, चावल के दानों में बी कॉम्प्लेक्स रहेगा, बहुत सी चीज़ें, हर तरह के थोड़ा सा आप चावल लिए, थोड़ी रोटी लिए, थोड़ी सब्ज़ी लिए, थोड़ा ये कर दो जो है चिकन की चीज़ें लिए, और जो है थोड़ा सा तेल लिया, थोड़ा सा दूध पिया, तो ये हो गया बैलेंस डाइट। अब उसके बाद क्या है कि 30 रुपया 40 रुपया किलो जो है केला मिल रहा है वो, तो ये केला भी अगर खाएंगे आप तो बहुत बड़ी बात हो जाती है, या बड़ा केला या छोटा केला। इससे क्या होगा कि आपका पाखाना साफ़ रहता है, आपको कॉन्स्टिपेशन नहीं आता। तो देखो यहाँ आपको ग़िज़ाइयत भी मिल गई और आपका ये भी करेक्शन हो गया। तो इस तरह से तमाम चीज़ें, अनार है, बहुत ही सस्ता जा रहा है आजकल, तो ये किलो ले लेंगे तो तकरीबन 2-3 दिन तक आपके पूरे बच्चों को, आपके घर वालों को अनार मिल जाएगा। तो सब्जियों में हर तरह की सब्ज़ी लेंगे आप, मूली है, गाजर है, तुरई है, नुकल है, वगैरह वगैरह, सब थोड़ा लेके डाल के पका के खा सकते हैं आप लोग। तो तब देखिए आपके बाल कितने खूबसूरत होते हैं, आपकी जिल्द कितनी अच्छी होती है, और आपके आँख कितने अच्छे हो जाएंगे। और दूसरी बात यह है कि आपकी सेहत कितनी अच्छी रहेगी। आप घुटनों में दर्द, क्या कहते हैं वो, कमर में दर्द वगैरह के तमाम शिकायतें भी इंशाल्लाह आहिस्ता कम होती चली जाएंगी। और दूसरी बात, ये ख़ास बात मैं आपको बतलाना चाहता हूँ, ये है कि नारियल का जो पानी है, बहुत ही ग़िज़ायत वाला नारियल का पानी होता है। इस पानी को अगर सही तौर पर निकाल कर लेते हैं तो डायरेक्ट हम लोग जो है इन्फ्यूज़न कर सकते हैं, उसको डायरेक्ट इन्फ्यूजन का चांसेस हैं उसमें। लेकिन उससे निकालने तक, उसके मोटे छिलके से बाहर आने तक वो जो है डिस्टर्ब हो जाएगा, और उसमें बहुत सी चीज़ें मिल जाती हैं। तो लिहाजा आप फोड़ो, अब उसको इन्फ्यूज़ करने के बजाय आप जो है उसका पानी पी सकते हैं।
اس کا جو اندر جو ملائی جس کو کہتے تھوڑا سا پختہ، وہ بھی بہت زیادہ تقویت رکھتا ہے، بہت زیادہ غذا ہوتی ہے۔ یہ 30 روپے میں ناریل آپ کو مل رہا ہے، تو ایک ناریل جو گھر کے کماتے ہیں لوگ، وہ اگر روزانہ ایک ناریل لیں گے تو ان کی صحت ماشاءاللہ بہت ہی اچھی رہے گی، بہت اچھی رہے گی۔ اور ناریل کا پانی برابر پیتے رہنے سے، ناریل کے وہ جو ملائی جس کو کہتے ہیں وہ لینے سے، یا پختہ ناریل اگر کوئی شخص کھاتا ہے تو اس کی نظر کبھی چشمے کی ضرورت نہیں پڑتی اس کو۔ اگر برسوں سے، اب پہلے ہی ہم لوگوں کے پاس چشمہ ہے، ناریل کھائیں گے یہ سوچ کر کے چشمہ نکل جائے گا، یہ غلط بات ہے۔ لمبا وقت چاہیے ہمیں، لمبا وقت تک اگر ہم یہ تمام چیزیں کھاتے رہیں گے تو ماشاءاللہ اللہ کا کرم ہو جائے گا۔ تو ناریل کا استعمال آپ آج سے ہی شروع کریں گے، اپنے بچوں کو دیں، پلائیں، اس کا جو ملائی جو نکلتی ہے، اس کا جو کھوپرا ہے، سب بیٹھ کر کھائیں۔ اب جوش میں آ کر کے کھوپرا ہم نہیں کھاتے، ہم یہ نہیں کھاتے، وہ نہیں کھاتے، یہ صحیح چیز نہیں ہے یہ۔ تو لہٰذا اب نیوٹریشن کے اوپر اور جو تھوڑی سی بات ہوئی اب، اور بیلنس ڈائٹ کا مطلب یہ ہوا کہ ہر طرح کی چیز، کوئی بھی چیز آپ لے لیں گے تو اس کو بیلنس کرتے ہیں، ترازو لے کے ماپنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ آج کا یہ ایپیسوڈ کو ہم یہیں ختم کریں۔ اور لوگوں نے مجھ سے درخواست کی ہے کہ ایک زمانے میں اخبار میں جب لکھتا تھا، آج بھی لکھ رہا ہوں تو میں دعا دیا کرتا تھا، اس میں بہت لمبی دعا ہوتی تھی، تو وہ دعا کو آپ لوگ پسند کرتے ہیں، تو لہٰذا میں چاہوں گا اللہ آپ سب کو تندرستی دے، ہر طرح کی بلاؤں سے آپ کو دور اور محفوظ رکھے، آپ کے بچے آپ کی عزت کریں، بچے آپ کے جو ہے آپ کی بات مانیں، اور جو ہے اب ان کی بھی سلامتی ہو ماشاءاللہ۔ اور جب جس سوسائٹی میں آپ گھومتے ہیں پھرتے ہیں اس میں آپ کی عزت ہو، اور آپ جو ہے ایک برابر جس شان سے، جس شوکت سے آپ جیتے آئے ہیں، وہی شان اور وہی شان اور شوکت برقرار رہے، یہی ہماری پوری ٹیم کی طرف سے دعا ہے۔ خدا حافظ۔ ناظرین، ابھی ہم ڈاکٹر صاحب کو سماعت کر رہے تھے۔ ڈاکٹر صاحب نے بیلنس ڈائٹنگ کے تعلق سے بہت خوب بیان دیا، اور ہمیں یہ سب جانکاریاں دی کہ انسانی جسم کے لیے، یعنی انسان اپنی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے، خود کو صحت یاب اور تندرست رکھنے کے لیے کن غذاؤں کا استعمال اس کے لیے مفید ثابت ہو سکتا ہے، اور وہ کن غذاؤں سے پرہیز کرے، کن غذاؤں کا استعمال کرے۔ اس تعلق سے ڈاکٹر صاحب نے آپ کو مختلف سبزی، ترکاریاں، پھول اور پھلوں کے تعلق سے آپ کو جانکاری دی، اور ساتھ ہی ایک اچھی بات گفتگو درمیان میں یہ بھی آ گئی، جیسے ادبی گفتگو جسے میں کہہ سکتا ہوں، جیسا ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ابن صفی کی بات، یہ چھپی ہوئی حقیقت نہیں ہے، بالکل ظاہر ہے کہ یہ ایک نسل نے ابن صفی سے تربیت حاصل کی۔ جہاں تک لکھنے لکھانے کا معاملہ ہے، نثر نگاری کا معاملہ ہے، تو ابن صفی سے ایک نئی نسل تربیت پا کر آج ان میں سے بہت سے ایسے ہیں جو ایک اچھے نثر نگار بن کر ملک میں زبان و اردو کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں۔ بہت اچھی بات کی ڈاکٹر صاحب نے، اور جنہوں نے ابن صفی کا ذکر کیا ہے، میں ان کو بھی یہ کہنا چاہوں گا کہ وہ اپنے سلسلے کو جاری رکھیں، کیونکہ آج اردو زبان کے فروغ کی سخت ضرورت ہے۔ اردو زبان چونکہ اس میں ہمارا ایک مذہبی ورثہ اس میں، جیسا کہ ہم کہتے ہیں کہ محفوظ ہے، تو جیسا کہ مدنی صاحب کہا کرتے تھے کہ اردو کی خدمت کرنا گویا دین کی خدمت کرنا ہے۔ بہرحال اردو کی خدمت ہم کرتے رہیں۔ ساتھ ہی ڈاکٹر صاحب نے پھر اپنے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے غذائیت کی طرف آئی اور کہا کہ متوازن غذا انسان کے لیے ضروری ہے۔ یہاں میں آپ کو ایک حدیث شریف سے بھی آپ کو واقف کرانا چاہوں گا، جیسا کہ کہتے ہیں کہ ہمارے میں مذہب اسلام میں ہے کہ مسلمان کو چاہیے کہ وہ رکابی برتن جس میں وہ کھاتا ہے اس کو پونچھ کر کھائے۔ تو پونچھ کر کھانے سے مراد کیا ہے، اس کا مطلب کیا ہے، کیوں ہمیں ہدایت دی گئی کہ برتن کو صاف طرح سے پونچھ کر کھایا کریں؟ اس ڈاکٹروں کا کہنا یہ ہے کہ جو ہم کھاتے ہیں، وہ جو غذا ہم استعمال کرتے ہیں، جو وٹامنس اس میں پروٹینز وغیرہ ہوتی ہیں، وہ آ کر تہہ میں جم جاتی ہیں۔ اس لیے ہمیں کہا گیا کہ رکابی یا برتن جس میں ہم کھاتے ہیں اس کو پونچھ کر کھائیں، تاکہ بھرپور وٹامنس اور پروٹینز کا ہم فائدہ اٹھا سکیں۔ بہرحال ہم آج اپنی اس گفتگو کو یہیں ختم کرتے ہیں۔ اگلے ایپیسوڈ میں ایک اچھے سے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہو جائیں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ خدا حافظ۔